कि जिसके सर अकदस ने नौकर ने अदब भी चुप रहना जुर्म समझा। इसलिए सलवात एहसान समझ कर नहीं ईमान समझते हुए बल्कि कुल्ले ईमान की बारगाह से अपनी अपनी हाजात की हाजत बरारी के लिए बुलंदर सलवात पढ़िए। खुशकिस्मत व बख्तावर हैं आप सब लोग कि हरीर अतलस व कम ख्वाब के कालीन और कौसर व तस्नीम के सलसबील छोड़कर जन्नती नूरियों को जिस फर्श अदा पे बैठने की हसरत रहती है आप सब उसकी जीनत बने हुए हैं। ये माले गनीमत तो है नहीं जो सब कलमा पढ़ने वालों में तकसीम हो जाए, ये तो विलाए अली है नस्लों की तहारत देखकर नसीब होती है। मैं शुक्रगुजार हूं सरकार आलामा मुंतजर मेहदी साहब का और इंतहाई वाजिब और एहतराम अपने भाई शुजात हुसैन साहब का कि जिनके हुक्म की तामील करते हुए यहाँ हाजिरी हुई और आप सबके चेहरों की ज़ियारत नसीब हुई। पढ़ने वाले बहुत से बहुत अच्छा अच्छा पढ़ के गए हैं। आसमान मिदहत के आफ्ताब व महताब लुत्फ और सुरूर को कशीद करते हुए नजरें जिस पे रुकती हैं उसे नवीद कहते हैं। तशरीफ़ फरमा हैं सिर्फ हाजिरी के लिए सिर्फ और सिर्फ मुस्तफ़वी और मुर्तज़वी खानवादे की नमकखारी का थोड़ा सा हक अदा करने के लिए। मैं आगाज सरकार अबू तालिब से कर रहा हूं। मैं जब से यहां आया हूं मैंने नहीं सुना कि सरकार अबू तालिब कभी किसी ने पढ़ा हो। आगाज उसी शहनशाह से कर रहा हूं। हजरत सरकार आप देखिएगा एक बुलंद दरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले में। अबू तालिब तेरे रिस्क की किस्मत का क्या कहना, अबू तालिब तेरे रिस्क की किस्मत का क्या कहना, मोहम्मद और अली जैसे तुम्हारे घर में पलते हैं, मोहम्मद और अली जैसे तुम्हारे घर में पलते हैं, जमाने के वली मौला तेरी किस्मत अली मौला, जमाने के अली वली मौला तेरी किस्मत अली मौला, के जो वालिद नहीं रखते तेरे वालिद से जलते हैं, जमाने के वली मौला तेरी किस्मत अली मौला, के जो वालिद नहीं रखते तेरे वालिद से जलते हैं। एक चार विषय सरकार चूंकि आपकी पेशखानी कर रहा हूं माहौल बनाने के लिए एक दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। बेचैन दिल को जिक्र अली से करार दो,
چین دل کو ذکر علی سے قرار دو، لعنت یزیدیوں پہ تم بے شمار دو، لعنت یزیدیوں پہ تم بے شمار دو، کافر کو مارنے کے لیے تیغ چاہیے، کافر کو مارنے کے لیے کافر کو مارنے کے لیے تیغ چاہیے، منکر کو ایک نعرہ حیدر سے مار دو، بے چین جی میں ایک چار مصرے آپ کا جو آپ حکم دے رہے ہیں اس سے پہلے اگر اجازت دے تو سرکار وفا کے حوالے سے جی میں حکم کی تعمیل کرتا ہوں. وہ مریم کا پسر تھا میں، عباس ابن علی ہوں. تھوڑا سا ایکو کر دیں. وہ مریم کا پسر تھا میں، عباس ابن علی ہوں. ایک صلوات پڑھتے محمد وارث میں. وہ صرف ولی تھا میں، ولی ابن ولی ہوں. وہ صرف ولی تھا میں، ولی ابن ولی اور مجھ میں تو یہی فرق بہت ہے، ایسا اور مجھ میں ایسا ایسا اور مجھ میں یہی فرق بہت ہے، ایسا اور مجھ میں تو یہی فرق بہت ہے. وہ ناد علی پڑھتا تھا، میں خود ناد علی. ایسا اور مجھ میں تو یہی فرق بہت ہے، ایسا اور مجھ میں تو
یہی فرق بہت ہے، وہ ناد علی پڑھتا تھا، میں خود ناد علی ہوں، وہ مریم کا پسر تھا میں۔ میں شکر گزار ہوں۔ کون سی والی؟ ہاں جی، میں شجاع بھائی کا حکم، میں حکم کی تعمیل۔ حاضرین محترم، تاریخ یہ کہتی ہے کہ باب المراد میرا مولا خیموں سے نہر تک گئے لیکن وہاں سے پانی نہ لا سکے، تاریخ یہ کہتی ہے۔ میری روح نے سوال کیا کہ شہنشاہ آپ تو مسکراتے ہیں کہ میں اور اس نہر سے پانی نہ لا سکوں، یہ تو اکبر کے بابا کی مشیت ہی یہی تھو جو ہوا۔ سرکار کے فضائل کا پہاڑ پاتال سے عرش سے اونچا ہے، ایک ذرہ آپ کی سماعتوں کے تاج محل میں ہدیہ کرنے لگا ہوں۔ ایک بلند تر درود پڑھیے محمد والے میں۔ ستم گر کو توڑ سکتا ہوں، غرور فوج ستم گر کو توڑ سکتا ہوں، رخ فرات نگاہوں سے موڑ سکتا ہوں، غرور ایسا موڑ نہیں کسی، میرے لیے اعزاز ہے، یہ میرے لیے اعزاز ہے۔ غرور فوج ستمگر کو توڑ سکتا ہوں، رخ فرات نگاہوں سے موڑ سکتا ہوں، علی کلال ہوں معجز نمایاں، چھوڑ سکتا ہوں، غرور فوج ستمگر وقت میں۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، ممنون ہوں۔ میرا خیال ہے 9 یا 10 سال ہو گئے مجھے جھنگ میں، سیٹلائٹ ٹاؤن میں پڑھتے ہوئے اشرا، ایک سفر سے 10 سفر تک۔
اور مجھے میں شکر گزار ہوں آپ کا، آپ واقعی بہت پیار دیتے ہیں، مجھ جیسے کو بھی برداشت کر لیتے ہیں۔ ایک سلوار پڑی محمد وار محمد پہ، بس تھوڑی سی دینا۔ آخر میں بہت سی چیزیں میں سوچ کے آیا تھا، چونکہ زاکری کی دنیا میں ایک بہت بڑا نام نوید بھائی تشریف فرما ہے، میں نہیں چاہتا، آپ سب ان کے چاہنے والے ہیں، مجھے بھی بہت پیار دیتے ہیں، تھوڑا سا وقت دیں، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ ان گنت جگہوں پہ موقع ملا، ہندوستان میں بھی، پاکستان میں بھی، اور دوسرے ملکوں میں، اور ایک منقبت جب بالکل وقت تھوڑا ہو تو میں وہ پڑھتا ہوں، اور وہ ہے بھی سرکار، آخری شعر ہے سرکار عمران کے حوالے سے، میں اسی لیے اس کو پڑھ رہا ہوں۔ ایک درود پڑھ لیجئے محمد وال محمد پہ۔ سرکار دیکھیے، بس تھوڑا سا، دو چار منٹ۔ اس لیے نام ہے علی پر مسکرانا چاہیے، اس لیے نام ہے علی پر۔ ہم قبلہ جب ہم گئے تھے وہاں اٹک میں، وہاں آپ نے بھی حکم دیا تھا کہ جب ہمارے ہاں آپ آئیں گے تو امجد بھائی یہی پڑھنا ہے۔ اس لیے نام ہے علی پر مسکرانا چاہیے، ایک سلوات پڑھ دے محمد وال محمد پہ۔ نامور نام ہے زاکری کی دنیا میں ایک بلند تر، ان کی صحت و سلامتی کے لیے سلوات پڑھ گیا سرکار، تھوڑی سی دیر بس۔ اس لیے دیے نام ہے علی پر مسکرانا چاہیے، پاک ہے تیرا لہو اظہار ہونا چاہیے، ہر کسی کو دو حدیث کا ترجمہ ہے، میری مجبوری ہے، میں کیا کروں، ہر کسی کو دولت حب علی ملتی نہیں، ہر کسی کو دولت حب علی ملتی نہیں، پہلے ماں کو صاحب کردار ہونا چاہ، اتنا تو چھ ماہ کا بچہ بتا دے گا تمہیں، کس جگہ رونا کہاں پر مسکرانا چاہیے، سب طبیبوں نے تجھے جب کر دیا ہو لا علاج، پھر تجھے شبیر کی چوکھٹ پہ آنا چاہیے۔ ماتمی زنجیر زن بیٹھے ہیں سرکار آپ کی خدمت میں، آپ بھی زنجیر زن ہیں، میں مصرع پیش کرنے لگا ہوں۔ جو ریزہ جسم پر لکھتا ہوں میں زنجیر سے، جو ریزہ جسم پر لکھتا ہوں میں زنجیر سے، فن یہی مولا میری نسلوں میں آنا چاہیے۔ صرف دو شعر رہ گئے ہیں، ایک سرکار وفا کے حوالے سے، اور جس کے لیے شروع کیا تھا سرکار عمران کے حوالے سے۔ آخری سے پہلا شعر، پھول کے سہرے بہت کم ہیں علمدار حسین، پھول کے سہرے بہت کم ہیں
علمدارِ حسین تیرے پرچم پر تو ہاتھوں کو چڑھانا چاہیے۔ منتظر بھائی آخری شعر سرکار عمران کے حوالے سے۔ وہ جو مومن تھا اسے تو تم نے کافر کہہ دیا، وہ جو مومن تھا دیا، دفن ان کو کر دیا جن کو جلانا چاہ۔